नाज़रीन, यमन की जानिब से इसराइल पर बहुत बड़े हमले की तफसीलात आ रही हैं। कुदस 5 मिसाइलों के साथ अटैक किया गया है। इसराइल ताबड़तोड़ हमलों की इस वक्त जद में है। कोई ऐसा अब लम्हा नहीं है कि इसराइल के ऊपर रॉकेट्स हमले ना हो रहे हों। कभी यमन, कभी हिजबुल्ला और कभी इराक, और फिर कुछ घंटे पहले ईरान ने जो इतना बड़ा हमला किया, तो उनके तमाम शहर नॉन स्टॉप हमलों की जद में इस वक्त आ चुके हैं। हिजबुल्ला की जानिब से हाइफा और जो उसके साथ इंपॉर्टेंट बंदरगाहें उनको निशाना बनाया गया है। और बहुत बड़ी खबर जो ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से नाज़रीन आ रही है, सारी दुनिया की नजरें ग्राउंड ऑपरेशन के ऊपर भी लगी हुई हैं। वहां पर जो पहला टाकरा हुआ है उसमें बहुत जिल्लत में शिकस्त इसराइल को उठाना पड़ी है। बहुत बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई हैं। उसकी मजीद रिपोर्ट्स अभी सामने आ चुकी हैं। लेकिन नज़ीर, अभी हजारों नई फौज इसराइल की जानिब से लेबनान बॉर्डर पर बुला ली गई है। 1 लाख फौज पहले जमा की गई थी, जिसने कई महीने प्रैक्टिस की और मुकम्मल टेक्नोलॉजी, एडवांसमेंट, सारे वसाइल उनके पास थे। वो 1 लाख फौज लेबनीज टेरिटरी के अंदर दाखिल नहीं हो सकी। अब हजारों नई फौज जब वो वहां पर बुलाई गई है, तो एक अजब नजारा है जो दुनिया वहां पर देख रही है कि अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, सारे के सारे इसराइल के पीछे खड़े हैं। और वहां पर एक इकलौती हिजबुल्ला, उसने इन तमाम वर्ल्ड पावर्स के परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं। ये अजब नजारा है जो दुनिया यहां पर देख रही है। इस लड़ाई का कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है, कोई कंपैरिजन नहीं इसराइल और हिजबुल्लाह की सलाहियतों का। इसराइल एक बहुत एडवांस और बहुत ताकतवर मुल्क है जिसके साथ वर्ल्ड पावर्स खड़ी हैं। और जब हम वर्ल्ड पावर कहते हैं तो ये है तो एक जुमला, लेकिन आपको पता है कि वर्ल्ड पावर्स क्या होती है और उनकी क्या सलाहियतें होती हैं और वो क्या गलबा होता है उनका दुनिया के ऊपर। उनसे टकरा रही है। हिजबुल्लाह की लड़ाई इसराइल के साथ नहीं है, हिजबुल्लाह की लड़ाई अमेरिका के साथ है। अमेरिका का असलहा है, अमेरिका की ट्रेनिंग है, अमेरिका की सपोर्ट है, अमेरिका की इकॉनमी है। ठीक है, असल लड़ाई अमेरिका के साथ है। अगर अमेरिका ना होता तो इसराइल की अपनी हैसियत क्या है। ठीक है, तो हिजबुल्लाह लड़ रही है अमेरिका के साथ और सारी बाकी वर्ल्ड पावर्स के साथ। तो ये हैरान कुन बहादुरी है जो यहां पर हमें देखने को मिल रही है। दुनिया देख रही है। पूरी तरह से इसराइल का ग्राउंड ऑपरेशन फिलहाल तक दबरदूस हो चुका है और अब हजारों नई फौज उन्होंने बुलाई है। इस बारे में बात करेंगे। 2 नाज़रीन जंगें इस वक्त पैरेलल चल रही हैं, लेबनान और दूसरी है ईरान की। कल तक सिर्फ और सिर्फ लेबनान जंग थी, लेकिन अब जो पिछले कुछ घंटों में सूरत हाल तब्दील हुई है और ईरान ने इतना बड़ा अटैक कर दिया है, तो अब ईरान जंग साथ साथ चल रही है। तो अब खबरें ये आ रही हैं कि इसराइल हमला कर रहा है और न्यूक्लियर के हवाले से इस वक्त दुनिया हाई अलर्ट के ऊपर है। पूरा रिस्क मौजूद है। नई रिपोर्ट्स आ रही हैं किस तरह की डिस्कशंस इसराइल में हो रही हैं, किस तरह की डिस्कशंस अमेरिका में हो रही हैं, किस तरह इसराइली लॉबी अमेरिका के अंदर मुतहरिक हो चुकी है कि अब ये सही वक्त है ईरान के ऊपर जंग जो है मुसल्लत कर दी जाए। न सिर्फ न्यूक्लियर को तबाह कर दिया जाए, बल्कि बाकायदा अमेरिकी फौज उसी तरह से ईरान में उतरे जैसे वो इराक के अंदर उतरी थी, अफगानिस्तान में और बाकी जगहों के ऊपर। तो ये इस वक्त वहां पर इसराइली लॉबी एक्टिव हो चुकी है। तो हम आपको बताएंगे कि इसराइल अमेरिका क्या प्लानिंग कर रहे हैं और ईरान पूरी तरह से तैयार है। और ईरान ने साथ मिडिल ईस्ट के ममालिक को यह कहा है कि अगर किसी मुल्क ने अपनी एयर स्पेस इसराइल को दी तो फिर अपनी इस गलती का वो जिम्मेदार खुद होगा। ये ईरान की जानिब से बयान है। एयर डिफेंस डिप्लॉय किया गया है ईरान की तरफ से। जो चाइना और रशिया की जानिब से एयर डिफेंस दिया गया था वो इस वक्त डिप्लॉय कर दिया गया है। बल्कि इनफैक्ट मैं आपको बताऊं कि कल हमले से पहले ही ईरान ने एयर डिफेंस डिप्लॉय कर दिया था। जो कुछ रह गया वो इस वक्त डिप्लॉय हो चुका है। तो ये इतना आसान नहीं होगा इसराइल के लिए हमला करना। वहां पर S-400 डिप्लॉय है और इसके अलावा बहुत कुछ है ईरान के पास जो अभी पता चलेगा कि क्या कुछ इन्हें रशिया और चाइना की जानिब से दिया गया है। तो ये इतना इजी टास्क नहीं होगा। काफी लॉन्ग रेंज में जाकर इसराइल ने हमला करना है और फिर वहां पर रीफ्यूलिंग भी करनी है। किसकी एयर स्पेस इस्तेमाल होगी, क्या जॉर्डन देगा, क्या सऊदी अरब देगा, कौन देगा, ये एक अलग सवाल है। और कल को जब अमेरिका जंग की तैयारी कर रहा है तो उनको सबसे बड़ा जो मुश्किल पेश आ रही है कि अरब में से किस मुल्क की एयर स्पेस वो इस्तेमाल करेंगे। अफगानिस्तान में मतलब मिडिल ईस्ट की बेसेस इस्तेमाल हुई, लेकिन ईरान के खिलाफ जब ईरान के ये ताल्लुकात की बेहतरी, सारी चीज़ें रशिया चाइना दरमियान में मौजूद है, तो कौन बेसिस देगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। एक बिल्कुल नया मंजरनामा इस वक्त हमारे सामने है। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, घमसान का रन पड़ चुका है और रेजिस्टेंस ने अजमत का जो अलम है वो उठा लिया है। पहले दिन से रेजिस्टेंस इस जंग के अंदर है, लेकिन अब जो कुछ इस वक्त हो रहा है और जो पिछले 3-4 दिनों के अंदर हुआ है, रेजिस्टेंस का एक अलग ही रूप इस वक्त दुनिया देख रही है और अनप्रेसिडेंटेड शो ऑफ पावर है और मच एप्रिशिएटेड वॉइस स्ट्रेटजी है जिसके साथ एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस आगे बढ़ रही है। इसराइल
کو جس طرح سے ٹریپ کیا گیا ہے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. عربوں نے اتنی جنگیں لڑی, چند دنوں کے اندر ان کا صفایا ہو گیا, ان کی ملٹری پاور تباہ ہو گئی عربوں کی, لیکن ایک سال جنگ کے اندر اسرائیل کو ڈریگ کیا گیا, اور ابھی حماس وہیں کی وہیں ہے, حزب اللہ وہیں کی وہیں ہے. یہ آنے والے سالوں میں آپ کو پتہ چلے گا, جب اس کے اوپر کتابیں لکھی جائیں گی, جب اس کے اوپر بڑی بڑی رپورٹس آئیں گی, پتہ چلے گا کہ یہ کتنی بڑی اسٹریٹجی تھی جو ایکسس آف ریزسٹنس نے جو اپنائی اور اس کو فالو کیا, کہ ایک سال میں اسرائیل کو اتنا نقصان پہنچایا, اس کی فوج کو ایگزاسٹڈ کر کے رکھ دیا, اور خود حزب اللہ وہیں کی وہیں ہے, یمن وہیں کا وہیں ہے, حماس وہیں کی وہیں ہے, بلکہ ایکسس آف ریزسٹنس کی پاور میں مزید اضافہ جو ہے وہ ہوا ہے. تو ایک فائنل اور فیٹ فل بیٹل کے اندر اب ریزسٹنس داخل ہو چکی ہے ایک سال کی جنگ کے بعد. اچھا, اب ایک کے بعد ناظرین ایک خبر ہے, ایک کے بعد ایک ایونٹ انفولڈ ہو رہا ہے اور پل پل بدلتی ہوئی نئی صورتحال ہے. پچھلے 3 دنوں نے مڈل ایسٹ کو مکمل طور پر بدل کے رکھ دیا ہے. اب سب سے پہلی جو تفصیلات ہم شیئر کرتے ہیں, یمن سے پہلا حملہ آپ کو بتا دیتے ہیں. یمن نے ناظرین بڑا حملہ اس وقت لانچ کیا. ابھی ایرانی حملے کا امپیکٹ وہ ابھی کہاں پر میزائل گرے ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں, کیجویلٹیز, اور وہاں سے بھی سٹیٹس مکمل نہیں آئے کہ ایران کا حملہ کتنا نقصان کیا. اوپر سے اتنے بڑے حملے مزید اسرائیل کے اوپر ہو گئے ہیں. یمن نے قدس 5 میزائل فار دا ویری فرسٹ ٹائم استعمال کیے ہیں, اور بتایا جا رہا ہے کہ ڈیپ انسائیڈ انہوں نے اٹیک کیا ہے. یہ یمن کی آفیشیل سٹیٹمنٹ دیکھیے, دا میزائل فورس ان دا یمنی آرمڈ فورسز کیریڈ آؤٹ اے ملٹری آپریشن ٹارگیٹنگ ملٹری سائٹس ڈیپ انسائیڈ دا زائنسٹ اینٹی in occupied Palestine with 3 Quds 5 cruise missiles. The missiles were able to successfully reach their targets. کامیابی کے ساتھ جا کر انہوں نے ہٹ کیا ہے. Hostage fire rocket barrage at Israel, یہ اس وقت الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ یمن کا تازہ ترین حملہ ہے. آگے ناظرین بڑھتے ہیں تو 2 چیزوں کے اوپر سب سے بڑی نظر ہے. ایک تو یہ تو جو حملہ یمن نے کیا یہ عراق, وہ تو انپریسیڈنٹڈ ہیں اور انپریڈکٹیبل ہیں, کسی بھی وقت وہ ہو رہے ہیں. لیکن جو اصل نظریں لگی ہوئی ہیں وہ گراؤنڈ اٹیک کے اوپر لگی ہوئی ہیں, جہاں پر اسرائیلی فوج جمع ہے اور وہ لیبنان پر قبضہ کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے, حزب اللہ کو تباہ کرنے کا مکمل طور پر فیصلہ کر چکی ہے. وہ سب سے زیادہ نظریں اب وہاں پر لگی ہوئی ہیں کہ وہاں پر اسرائیلی فوج کی کیا ایکٹیویٹی ہے. اور ابھی جو پہلا ٹاکرا حزب اللہ اور ہوا ہے اسرائیلی فوج کا, اس کے مزید سٹیٹ سامنے آ رہے ہیں, اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ اتنی ذلت امیز شکست پہلے ٹاکرے میں اسرائیل کو ہوئی ہے, جس طرح سے وہ اپنی جو ہے نا فوجیوں کو اٹھا کر وہاں سے بھاگے ہیں. تو اب ناظرین سب سے بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ہزاروں نئی فوج اسرائیل کی جانب سے بلائی گئی ہے. ایک بالکل نئی ڈویژن جس کے اندر ہزاروں مطلب فوجی ہوتے ہیں, ایک ڈویژن کے اندر وہ اس وقت بلائی گئی ہے. گولانی بریگیڈ کو بلایا گیا ہے, ٹھیک ہے, اور 1 لاکھ فوج داخل بھی نہیں ہو سکی, اور ہزاروں جو ہے وہ نئی بلائی گئی ہے. اس کے ذرا ثبوت دیکھیے, الجزیرہ کی رپورٹ. انفینٹری آرمرڈ یونٹس ٹو جوائن گراؤنڈ آپریشن ان لیبنان. 36th ڈویژن اینڈ ایڈیشنل فورسز آر جوائننگ دا گراؤنڈ اوفینسو ان صدرن لیبنان. سب سے اوپر ڈویژن ہوتی ہے, پھر نیچے بٹالینز اور بریگیڈز بہت ساری ہوتی ہیں. اس سے پہلے 98th ڈویژن وہاں پر ڈپلائے تھی, اور اس کے علاوہ 1-2 اور تھی. لیکن اب 36th ڈویژن جو اسرائیلی آرمی ہے اس کو وہاں پر بلایا گیا. ہزاروں نئی اسرائیلی فوج یعنی کہ بلا لی گئی ہے. دا ایڈیشنل انفینٹری اینڈ آرمرڈ ٹروپس آف دا 36th ڈویژن انکلوڈنگ دا گولانی بریگیڈ, دا 188th آرمرڈ بریگیڈ اینڈ 6th انفینٹری بریگیڈ. اس ڈویژن کے اندر یہ ساری بریگیڈ شامل ہیں جو اس وقت لیبنان بارڈر کے اوپر بلا لی گئی ہیں. کس لیے بلائی گئی ہیں؟ کہ اسرائیل کو وہ جو شکست اٹھانا پڑی ہے کہ وہ پہلے ٹاکرے میں ہی پیچھے بھاگنا پڑ گیا. 2 مرتبہ اسرائیل کوشش کر چکا ہے اور دونوں مرتبہ اس کو ریٹریٹ کرنا پڑا ہے, پیچھے بھاگنا پڑا ہے, اور وہ چند میٹر بھی ابھی تک آگے نہیں جا سکے, چند میٹر بھی آگے ابھی تک نہیں جا سکے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو نئی فوج انہوں نے بلائی ہے وہ کیا کرتے ہیں. لیکن ایک بات ضرور سمجھ لیجئے کہ ناظرین جو بھی ہونا ہے وہ بہت جلد از جلد ہوگا. یعنی اسرائیل غزہ میں سٹک ہے, ویسٹ بینک میں کوئی اچیومنٹ نہیں ہے, ایران نے اتنا بڑا حملہ کر دیا ہے, گراؤنڈ آپریشن میں ناکامی ہے, تو وہ تمام اطراف شکست سے گھرا ہوا ہے. یمن کے تابڑ توڑ حملے جاری ہیں, عراق کے تابڑ توڑ حملے جاری ہیں, کبھی تل اویو میں سائرنز بج رہے ہیں, کبھی حائفہ میں بج رہے ہیں. سارے کے سارا ان کا سٹرکچر کولیپس کر گیا ہے, ان کی بزنس ایکٹیویٹیز تباہ ہو گئی ہیں, اسرائیلی شیلٹرز کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بند ہو گئے ہیں. تو اسرائیل تو شکست سے گھرا ہوا ہے اور اندر فیئر اور پینک ہے. کتنے ہزاروں اسرائیلیز بیرون ممالک کے جو ایئرپورٹس ہیں وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں, اور یہاں بین گورین ایئرپورٹ شٹ ڈاؤن کرنا پڑ رہا ہے بار بار. تو وہ شکست سے گھرا ہوا ہے. تو اس نے جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے, یعنی وہ ابھی آپ دیکھیں گے دوبارہ داخل ہونے کی کوشش کرے گا لیبنان کے اندر, اور پوری فورس وہاں پر جو لگا رہا ہے, مطلب وہ
جلد از جلد جو بھی کرنا چاہ رہا ہے, جو بھی اس کی پلاننگز ہیں اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا, اور جلد از جلد وہ ایران کے اوپر بھی حملہ کرے گا. تو آگے آنے والے گھنٹے, آنے والے دن, آنے والے ہفتے بہت امپورٹنٹ ہے, اور بہت تیزی کے ساتھ ایونٹس آپ کو ایک ایک دن میں اتنی چیزیں ہو رہی ہوں گی کہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے. یہ آگے صورتحال ہونے جا رہی ہے. اچھا, اب ناظرین جو پہلا ٹاکرا ہوا ہے اس کی مزید رپورٹ سامنے آئی ہیں, اور دنیا مطلب حیران رہ گئی ہے کہ اچھا ریزسٹنس یہ بھی کر سکتی ہے. ہمیں تو پہلے دن سے پتا تھا کہ ریزسٹنس کی صلاحیتیں کیا ہے, لیکن آج دنیا کو پتا چل رہا ہے کہ ریزسٹنس کیا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. فرسٹ رپورٹ آف فیس ٹو فیس فائٹنگ ان صدرن لیبنان. پہلی رپورٹ آ گئی ہے کہ فیس ٹو فیس جو بیٹل ہوئی ہے اس میں دراصل کیا ہوا ہے. انجرڈ بینگ ایویکویٹڈ بائی ہیلی کاپٹرز اوڈیسا از انٹرسٹنگ. الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یہ کتنا انٹرسٹنگ ہے, یہ کتنا عجیب ہے, یہ کتنا دلچسپ ہے کہ پورے تکبر کے ساتھ لیبنان کے اندر اترنے والی اسرائیلی فوج اب ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اور باقی ٹینکوں کے ذریعے بھی اپنے مردہ فوجیوں کو اور زخمی فوجیوں کو وہاں سے ایویکویٹ کر رہی ہے. اور ابھی صرف پہلا ٹاکرا ہوا ہے, تکبر کے ساتھ اترنے والے کا پہلا ٹاکرا ہوا ہے, اور پہلے ٹاکرے میں ہی ہیلی کاپٹرز وہاں پر اور وہ ان کو اپنے بندے اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں. اسرائیلی فورسز اپیئر ٹو سفر کیجویلٹیز ان فرسٹ کلوز کمبیٹ ود حزب اللہ. ساری جگہ سے یہ کنفرمیشن آ رہی ہے کہ پہلے ٹاکرے میں کلوز کمبیٹ کے اندر ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں. There are around 20 ambulances waiting in the north of Israel to receive soldiers that are being evacuated from the Lebanese border area by helicopter. 20 ambulances نے انتظار کیا ہے, 20 ایمبولینسز کے اندر ان کو ڈال کر وہ لے کر گئے ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایکچوئل کیجویلٹیز کتنی ہوں گی. بہت ساری تو ایسی ہیں نا جو ڈائریکٹ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے ٹرانسفر کی گئی ہاسپٹلز کے اندر, اور 20 ایمبولینسز کے اندر بھی یہ کیجویلٹیز ٹرانسفر ہوئی ہیں. تو وہاں پر اسٹرکٹ سینسرشپ ہے. اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ ہمیں نہیں بتایا جا رہا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو ایگزیکٹ نمبر ہمیں کبھی بھی نہیں ملتے ہیں آن سپاٹ. بعد میں رپورٹس آتی ہیں کہ 10 20 سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلی فوجی مارے گئے. یہی کچھ غزہ میں ہوا, وہ کچھ دنوں کے بعد ایگزیکٹ رپورٹس آتی ہیں, لیکن ہم اندازہ لگا لیتے ہیں کہ اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر اس کا مطلب کیا ہے. جہاں پر 20 ایمبولینسز پہلے ٹاکرے میں لائی گئی ہیں تو سوچئے کتنا ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہوں گی. پھر وہ بتا رہے ہیں کہ میسو بلڈ اپ آف اسرائیلی ٹروپس بارڈر کے اوپر دیکھا جا سکتا ہے. حزب اللہ had the strength and the upper hand when it comes to the any potential ground invasion. جب بات ہوتی ہے فضائیہ کی تو اس میں نو ڈاؤٹ اسرائیل کو اپر ہینڈ حاصل ہے, کیونکہ ان کے پاس ساری دنیا کے جدید ترین طیارے ہیں, اور اس کو تو کوئی ڈسکشن ہے ہی نہیں. ساری دنیا مانتی ہے کہ فضائیہ میں ان کا اپر ہینڈ ہے. لیکن فضائیہ سے جنگ نہیں جیتی جاتی ہے. اگر آپ نے کسی گروپ کو, کسی آرمی کو تباہ کرنا ہے, ختم کرنا ہے, تو گراؤنڈ انویژن کرنا پڑے گا. آپ دیکھ لیں ویتنام میں کیا ہوا, شدید ترین بمباری امریکہ نے کی, لیکن جب امریکی فوج اتری تو پھر کیا ہوتا رہا 20 سال کے اندر. اس کے علاوہ باقی مختلف ملکوں کی مثال آپ کے سامنے, افغانستان سے بڑی مثال اور کیا ہوگی. تو اصل بات ہوتی ہے گراؤنڈ انویژن. اصل جنگ تو وہ ہوتی ہے, بمباری کرنا کیا ہوتا ہے, وہ تو آپ سویلینز کو ہٹ کرتے ہیں. تو گراؤنڈ انویژن کی جب بات آتی ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسرائیل یہاں سے جیت سکے. تو اصل لڑائی گراؤنڈ انویژن ہے, جس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسرائیل یہاں سے جیت کر نکل سکے. یہاں پر اتنی ہی ڈومیننس حزب اللہ کو حاصل ہے جیسے فضائیہ کے معاملے میں اسرائیل کو حاصل ہے حزب اللہ کے اوپر, کہ جن کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. تو اسی طرح گراؤنڈ انویژن کے اندر حزب اللہ کو اتنی ہی ڈومیننس, اتنا ہی اس کا اپر ہینڈ ہے. تو حزب اللہ کیسے ختم ہوگی. بڑے کریٹیکل ٹائم سے ہم گزر رہے ہیں, اور ابھی آنے والے گھنٹوں میں نئی ٹرائی اسرائیلی فوج کی جانب سے ہوگی. ابھی نیا آرڈر آیا ہے, اسرائیلی فوج نے کہا ہے کچھ نئے ولیجز کو اور ٹاؤنز کو کہ وہ یہاں سے امیڈیٹلی جو ہے وہ ایویکویٹ کریں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین حزب اللہ کے جو میزائل حملے ہیں وہ بھی جاری ہیں, یعنی گراؤنڈ پر یہ ان کی پرفارمنس, اور جو فضائی حملے ہو رہے تھے وہ اس سے زیادہ پیس کے ساتھ ہو رہے ہیں. اسرائیل نے تو یہ کلیم کیا نا کہ انہوں نے 70% حزب اللہ کو ڈسٹرائے کر دیا ہے, اور حزب اللہ نے کہا ابھی تو ہم نے 5% بھی اپنی صلاحیتیں استعمال نہیں کی. تو وہ نظر آ رہا ہے دنیا کو کہ حزب اللہ نے بالکل ٹھیک کہا, اور ان کی جو فضائی حملوں کی پیس ہے اس میں مزید اضافہ ہوا ہے. ابھی ناظرین انہوں نے حائفہ کو نشانہ بنایا ہے, حائفہ بے کو جو پورٹ ایریا اس کو نشانہ بنایا ہے, اور دیگر سینٹرل اسرائیل کے ایریا کو نشانہ بنایا ہے. اسرائیلی میڈیا کی کنفرمیشن دیکھیے, ایکسپلوژنز ہرڈ ان دا کرایوت ایریا حائفہ بے, سائرن ساؤنڈ ان حائفہ بے اینڈ دا نارتھ. اور اس کے ساتھ ساتھ حزب اللہ جو بہت زیادہ فوکس کر رہی ہے وہ بارڈر ایریاز کے اوپر فوکس کر رہی ہے, کیونکہ ساری اسرائیلی فوج تو وہاں پر ہے. دیکھیں ادھر غزہ سے بہت بڑی تعداد میں فوج نکال گئی ہے, ویسٹ بینک سے بہت بڑی تعداد میں فوج نکالی گئی ہے, ساری کی ساری انہوں نے لیبنان کے اوپر لگا دی ہے. تو بارڈر کے اوپر جہاں پر ساری فوج ہی وہاں پر ہے,
تو ताबड़तोड़ हमले हिजबुल्लाह कर रही है, उसका ज्यादा फोकस बॉर्डर एरियाज के ऊपर है क्योंकि सारी फौज तो वहां पर है। तो अभी आप देखिए 10 homes in Metula, northern Israel hit by rockets fired from Lebanon। अब मुख्तलिफ सेटलमेंट्स के अंदर इजरायली फौज है, तो मिटुला को अटैक करते हुए, मिटुला इस वक्त क्लोज्ड मिलिट्री जोन डिक्लेयर हो चुका है, यानी इसी सेटलमेंट के अंदर इजरायली फौज मौजूद है, इसको मिलिट्री जोन करार दे दिया गया है। इसके अंदर 10 बिल्डिंग्स को अभी अभी हिजबुल्लाह ने हिट किया है, तो वहां पर सेंसरशिप है, सारी तफसीलात नहीं आ रही हैं। 10 घरों को हिट किया है, तो कितने फौजी, किसी में तो 2 होंगे, 10 होंगे, 15 होंगे, 20 होंगे। तो ये हिजबुल्लाह के हवाले से आने वाली नाज़रीन ताज़ा तरीन खबरें। अब ईरान के हवाले से क्या सूरत हाल, जैसे मैंने आपको बताया कि अब 2 जंगें पैरेलल शुरू हो गई हैं। पहले सिर्फ हिजबुल्लाह की जंग थी, लेकिन ईरानी हमले के साथ अब ये वाज़ेह है कि ईरान की जंग के खदशात जो है वो पैरेलल आगे बढ़ रहे हैं और ईरान की जंग बिल्कुल अब वाज़ेह दुनिया को नज़र आ रही है। अब नाज़रीन दुनिया की नज़रें हैं कि इजराइल किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है और उसका जवाब फिर ईरान क्या देगा, सूरत हाल का नतीजा क्या वाइडर वॉर की सूरत में निकलेगा, आलमी जंग की सूरत में निकलेगा, न्यूक्लियर वॉर की सूरत में निकलेगा। और सबसे बड़ा खदशा इस वक्त पाया जा रहा है, रियल रिस्क है और सारी दुनिया इसको टॉप प्रायोरिटी के ऊपर डिस्कस कर रही है कि क्या इजराइल जो न्यूक्लियर है उसके ऊपर अटैक करने जा रहा है। तो ताज़ा तरीन जो रिपोर्ट आई है उसमें दोनों पॉसिबिलिटीज बताई गई हैं जो इजराइल और अमेरिका में डिस्कस हो रही हैं कि वो किस तरह का हमला ईरान के ऊपर करेंगे। तो जरा देखिए, इजराइल को टारगेट Iranian oil facilities, significant retaliation against Iran that could involve attacks on the country's oil production facilities and other strategic infrastructure। 2 possibilities हैं, इजराइल के हमले 2 तरह के हो सकते हैं। एक ये कि वो ऑयल फैसिलिटीज को निशाना बनाएंगे, जो एनर्जी और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको निशाना बनाएंगे, और जो स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर है यानी मुख्तलिफ बेसेस हैं उनकी, जो भी फौज से और डिफेंस से रिलेटेड उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको निशाना बनाया जाएगा। एनर्जी सेक्टर और इकोनॉमिक सेक्टर इसको हिट किया जाएगा, मुख्तलिफ बंदरगाहों को हिट किया जा सकता है। एक पॉसिबिलिटी ये है। दूसरी पॉसिबिलिटी रियल है और वो है न्यूक्लियर के हवाले से। वो बता रहे हैं ऑल ऑप्शंस आर ऑन द टेबल, तमाम ऑप्शन ऑन द टेबल हैं, इंक्लूडिंग स्ट्राइक ऑन द ईरान न्यूक्लियर फैसिलिटीज। तो न्यूक्लियर फैसिलिटी के ऊपर भी पूरे खतरा मौजूद है और अगर न्यूक्लियर के ऊपर ना हुआ तो वो वहां पर होगा। अब यहां पर एक और चीज डिस्कस हो रही है कि यह भी पॉसिबिलिटी है कि अभी जो इजराइल अटैक करे वो सिर्फ और सिर्फ इसी एनर्जी और ऑयल और इकोनॉमिक सेक्टर के ऊपर करे, न्यूक्लियर के ऊपर ना करे। इस हमले, इजराइल के इस हमले के जवाब में जब ईरान अटैक करेगा, क्योंकि उसको अटैक करना पड़ेगा, उसको जवाब देना पड़ेगा, जब इतना बड़ा हमला होगा तो ईरान को फौरी जवाब देना पड़ेगा। तो जब वो जवाब देगा फिर उसके जवाब में इजराइल जो है वो न्यूक्लियर को अटैक करे, यानी फर्स्ट अटेम्प्ट में ना करे बल्कि जो दोबारा अटैक होगा उसमें न्यूक्लियर को निशाना बनाए। यह भी अंडर डिस्कशन है, लेकिन हतमी तौर पर हम कुछ भी नहीं कह सकते। हतमी तौर पर जब अटैक होगा तो ही पता चलेगा, लेकिन तमाम पॉसिबिलिटीज है। ऐसा नहीं है कि अच्छा न्यूक्लियर पर नहीं हो सकता, ये नहीं है, हर चीज पॉसिबल है, कुछ भी हो सकता है और दुनिया में ये इसको एडमिट किया जा रहा है। और मैं आपको बताऊं कि कल रात जब ईरान का हमला हुआ तो 1-1.5 घंटे बाद ही इजराइल से यह खबर सामने आई कि वो थ्रू आउट द मिडल ईस्ट बहुत बड़ी स्ट्राइक्स करने जा रहे हैं। अप्रूवल हो चुका है, लेकिन गुज़श्ता रात ये स्ट्राइक्स नहीं हुई। तो इसका मतलब जो इंतजार किया जा रहा है, तो इसलिए कुछ बड़ा डिस्कस हो रहा है या कुछ बड़ा प्लान किया जा रहा है, तो इसलिए ये इंतजार हुआ है ना। और जो उन्होंने अनाउंस किया उसके मुताबिक उन्होंने हमले नहीं किए, बल्कि अपने हमले जो है वो डिले कर दिए। अब अमेरिका से बड़ी खबर यह है कि अमेरिका के अंदर एपेक मुतहरिक हो चुकी है। एपेक वो इजरायली लॉबी है, असल में वो इदारा जो सारा इलेक्शन में हिस्सा लेता है, मतलब इजरायली लॉबी का जो गढ़ है उसको आप, वो इदारा एपेक आप कह सकते हैं। अच्छा, वो कांग्रेसमैन को इस वक्त प्रेशराइज कर रहा है कि वो बयान जारी करें और प्रेशराइज करें कि ईरान के ऊपर फिल फौर हमला किया जाए। एपेक मोबिलाइजेज अगेंस्ट ईरान आफ्टर मिसाइल अटैक, रिपब्लिकन लॉ मेकर्स कॉल फॉर यूएस स्ट्राइक्स ऑन ईरान। के वो मतलब जो कांग्रेसमैन हैं वो इस वक्त उन्होंने बयान जारी किए हैं, ज्वाइंट स्टेटमेंट्स भी जारी किए हैं कि फिल फौर ईरान के ऊपर अमेरिका हमला करे। ठीक है, तो ये इस वक्त वहां पर खेल खेला जा रहा है। और इसके अलावा जो बाइडेन ने स्टेटमेंट जारी की कि अब हमारे पास मौका है कि हम मिडिल ईस्ट को रीशेप करें, और पूरे वेस्ट ने ईरान के इस हमले को कंडेम किया। ये भी आप दुनिया की मुनाफकत देखिए, इसलिए ये वाला सिस्टम अब नहीं चल सकता कि गजा में कितना कुछ हुआ है, लेबनान में कितना कुछ हो रहा है, वहां पर कंडेमनेशन नहीं आई। ईरान के इस एक हमले में जो सेल्फ डिफेंस के अंदर है, जो असली सेल्फ डिफेंस है, उसको सारा मगरिब कंडेम कर रहा है। लेकिन आप देखिए दुनिया कैसे बदल रही है। रशिया और चाइना ने कंडेम नहीं किया, उन्होंने कहा हम ईरान के सेल्फ डिफेंस में सपोर्ट करते हैं। तो दुनिया बदल रही है। अब नाज़रीन, जो ईरान की स्टेटमेंट्स इस वक्त ताज़ा तरीन आई हैं, यानी इधर ये तैयारी, ये डिस्कशन, ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि इजराइल ये कर रहा है, ये कर रहा है, अमेरिका ये कर रहा है, एपेक ये कर रही है, बाइडेन रीशेपिंग की बात कर रहा है, और नेतन्याहू ये धमकी दे चुका है कि अब इस्लामिक रजीम को हमने गिराना है। तो ईरान की क्या स्टेटमेंट सामने है और ईरान की क्या तैयारी है,
اور پھر ساتھ یہ نئے سٹیٹس بھی سامنے آئے ہیں کہ ایران کا جو حملہ ہوا ہے اس میں ایکچولی کتنا نقصان ہوا ہے، کیونکہ ساری رپورٹس ابھی تک ہمارے پاس نہیں آئیں، وہ آہستہ آہستہ ابھی 2-3 دن مزید لگیں گے کہ ایکچوئل نقصان جو ہے وہ کتنا ہوا ہے۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ جو ایئر ڈیفنس ہے رشیا کا اور چائنا کا، وہ اس وقت ڈپلائی ایران مکمل طور پر کر چکا ہے اور وہ مکمل طور پر تیار ہے۔ اتنا آسان نہیں ہوگا، اور میں آپ کو بتاؤں صرف اگر ایک طیارہ بھی ایران نے مار گرایا تو وہ بہت ہوگا، یہ بہت ہوگا، ایک طیارہ بھی اگر انہوں نے مار گرایا تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال آگے بنتی ہے۔ لیکن ایران کی جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہیں، انہوں نے کہا مور دین 90% میزائل جو ہیں وہ کامیابی کے ساتھ ٹارگٹس کو انہوں نے ہٹ کیا ہے۔ سپوتنک جو کہ رشیا کا سب سے بڑا ادارہ ہے، وہ کیا لکھ رہا ہے؟ اباؤٹ 100 ہومز ان دا شرون ایریا ان سینٹرل اسرائیل ور ڈیمیج ان دا ایرانین اٹیک۔ سینٹرل اسرائیل کے اندر 100 بلڈنگز تباہ ہوئی ہیں، یہ سپوتنک رپورٹ کر رہا ہے۔ ایران کہہ رہا ہے اینی کنٹری دیٹ الاؤز آور اینیمی ٹو یوز اٹس ایئر اسپیس اگینسٹ اس ول بیئر ریسپانسبلٹی۔ اگر کسی نے ہمارے خلاف ایئر اسپیس دی تو وہ اپنے اس کا خود ہی ذمہ دار ہوگا، اس کے نتائج اس کو بھگتنے پڑیں گے۔ یہ بہت سیریس معاملہ ہے کیونکہ سارے مسلم ممالک ہیں، کون دے گا؟ جارڈن، نہیں انہوں نے کون سی ایئر اسپیس استعمال کرنی ہے؟ جارڈن سے عراق اور پھر حملہ ہوگا، یا پھر جارڈن سے سعودی عرب اور پھر حملہ ہوگا، اس کے علاوہ تو کوئی راستہ ہے نہیں۔ اور جارڈن تو مسٹ ہے، یا پھر وہ یہ کریں گے کہ گولان ہائٹ سے ہوتے ہوئے سیریا اور پھر سیریا سے عراق اور پھر عراق سے ایران، یہ تیسرا راستہ ہے۔ تو کون اپنی ایئر اسپیس دے گا؟ اس حوالے سے ایران تھریٹ کر رہا ہے کہ جس نے دی وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ We will respond strongly to any third party that support the Zionist entity in any attack against us۔ کوئی بھی تھرڈ پارٹی جو ہمارے خلاف اسرائیل کی مدد کرے گی اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ If the Zionist entity has any response to the operation, our next response will be more severe۔ اور اگر اسرائیل حملہ کرنے جا رہا ہے ہمارے اوپر تو اگلا جو ہمارا رسپانس ہوگا وہ اس سے بھی کئی گنا شدید ہوگا۔ اور پھر انہوں نے امریکہ کو وارن کیا، ایران نے۔ We warned Washington after the attack against interference and stressed that we will deal forcefully with any interference to support the entity۔ واشنگٹن کو 2 ٹوک پیغام دیا گیا ہے کہ اگر تم نے کوئی حملہ کیا یا جو بھی کوئی کردار تمہارا ہوا تو پھر ہم تمہاری جو بیسز، تمہارے ایسٹس، یہ تمام کے تمام ہمارے لیے لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ ہوں گے اور ہم بہت سویر رسپانس دینے جا رہے ہیں۔ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو کچھ ایران نے اٹیک کیا ہے رشیا، چائنا اور نارتھ کوریا کی مشاورت کے ساتھ، اور رشیا اور چائنا نے اپنی مکمل سپورٹ کا اعلان کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر امریکہ آ رہا ہے تو رشیا چائنا بھی یہاں پر ہیں، تو پھر دنیا عالمی جنگ کے لیے تیار ہو جائے، بس یہی بات ہے۔ اور عالمی جنگ کے اوپر تم کچھ کہہ نہیں سکتے کہ اس کا نتیجہ پھر کیا نکلے گا۔ اتنا نتیجہ ضرور نکلے گا کہ ہر طرف تباہی ہوگی۔ اور ابھی یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہی بروز بدھ بلایا گیا ہے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔